پاک بحریہ کے ساتھ مشترکہ مشقوں کے لیے رائل اومانی بحری جہازوں کی کراچی آمد۔ رائل اومانی نیوی کے 2 بحری جہاز پاکستان نیوی کے ساتھ مشترکہ بحری مشقوں سمر الطیب کے لیے آج کراچی پہنچے۔ کراچی بندرگاہ آمد پر پاک بحریہ کے سینئر افسران نے اومانی جہازوں الشمیخ اور البشری کا پرتپاک خیر مقدم کیا۔ یہ مشترکہ بحری مشقیں جو ہاربر اور سی فیس پر مشتمل ہیں، پاکستان اور اومانی بحری افواج کے درمیان باقاعدگی سے منعقد کی جاتی ہے۔ ہاربر فیس اس وقت جاری ہے جو 2 طرفہ ملاقاتوں، جہازوں کے باہمی دوروں، مشقوں سے متعلق معاملات پر بات چیت اور ہاربر ٹریننگ سیریز پر مشتمل ہے، جن کا مقصد مشقوں کے سی فیس کی تیاری ہے۔ ان 2 طرفہ مشقوں کا مقصد دونوں بحری افواج کی مشترکہ بحری آپریشنز کرنے کی صلاحیت میں اضافہ کرنا ہے تاکہ ایک مستحکم بحری ماحول کو یقینی بنایا جا سکے جو خطے کی اقتصادی ترقی اور امن و سلامتی کے قیام کے لیے نہایت اہم ہے۔ ان مشقوں سے دونوں بحری افواج کے مابین آپریشنل اور ٹیکنیکل سطح پر باہمی ربط اور مفاہمت کو مزید فروغ حاصل ہوگا۔ مشقیں 15 دسمبر تک جاری رہیں گی۔ رائل اومانی نیوی کے ٹاسک گروپ کی آمد دونوں ممالک کے مابین دوستانہ مراسم کی ایک کڑی ہے۔ اس دورے سے دونوں بحری افواج کی آپریشنل صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا اور باہمی تجربات سے سیکھنے کا موقع ملے گا۔